ہندوستان جو مظالم کر رہا ہے مسلمانوں میں کے اوپر، بالخصوص آسام کے اندر جو مظالم کیے جا رہے ہیں، اور جس طرح وہاں پر قتل کیا گیا اور بے حرمتی کی گئی ایک مسلمان کی لاش کی، اس کے اوپر پورے عالم اسلام میں، عالم عرب میں ایک مہم شروع کی گئی ہے، اور وہ مہم ہے کہ انڈین مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے۔ میں تمام مسلمانوں سے اپیل کروں گا اور تمام ملک بھر کے علماء، ائمہ، خطباء سے بھی اپیل کروں گا کہ وہ عوام الناس کی اس طرف بھی توجہ دلائیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس طرف بھی جو ہے وہ لوگوں کو آگاہ کریں کہ جو ہندوستان کی مصنوعات ہیں، جس کے لیے پوری دنیا کے اندر، اسلامی اور عرب دنیا کے اندر اس وقت ایک مہم چلائی جا رہی ہے، اس کا بائیکاٹ جو ہے وہ کیا جانا چاہیے۔